हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है आप सबके। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। गाइस ये हैं कुछ यादें पुरानी। आपको क्या याद आ रहा है इससे 90s और 80s के दौर का? कुछ चीज़ें जो हमने इस ज़िंदगी में बिल्कुल खो चुके हैं हम, और बाकी यादें ही रह गई हैं इनकी। और वो बहुत खूबसूरत यादें हैं, बहुत खूबसूरत लम्हात हैं। ये देखें, ये हम ईदी पे ये हमें पैसे मिला करते थे। ये कॉइन्स आपको याद हैं, ये रुपीज़ आपको याद हैं, किस किस को कितनी ईदी मिलती, ये कोल्ड ड्रिंक्स उस दौर में मिलती थी। ये चीज़ें कहाँ खो गई। सब ईद नमाज के बाद आके गले मिलते थे सारे लोग, और इतना बाज़ारों में रश होता था। ये चीज़ें सब कहाँ चली गई, हमें अभी याद आती हैं बहुत याद आती हैं। और दर्जी के चक्कर लगते थे रात को, भाइयों के अब्बू के आखिरी रात के आखिरी पैर में दर्जी कपड़े देते थे। ये सब बातें इतनी याद आती हैं। ना वो लोग रहे, ना वो ये बातें, ना वो चीज़ें, ना वो यादें। 1980 और 1990 के दौर में जो ईदें होती थी, क्या ईदें होती थी। सारा दिन हम इंतज़ार करते थे हमारे कपड़े कब आएंगे, कपड़े कब आएंगे। फिर हम ईद से पहले कितने दिन वो कपड़े देखते रहते थे, खुश होते थे कि ईद पे पहनेंगे। और फिर ईदी मिलती थी, सुबह सुबह सेवैयाँ अम्मी बनाती थी, उस सेवैयाँ हम खाते थे। अबू वाले सब ईद नमाज से आते थे, वो ईद नमाज पढ़ते थे और सेवैयाँ खाते थे। कितना मज़ा था वो दिन थे, अब याद आते हैं। ईद कार्ड बंटते थे, अब तो व्हाट्सएप पे हर कोई ईद मुबारक हर किसी को फॉर्मेलिटी पूरी कर देता है। लेकिन तब ईद कार्ड दूसरे सिटी से भी आते थे, डाकिया का इंतज़ार रहता था कि कब हमारे लेके आएगा ईद कार्ड, हमारे कब जाएंगे। टेलीफोन होते थे इस दौर में ये, और इस टेलीफोन की घंटी पे सारे हम भाई बहन भागते थे कि हम उठाएं फ़ोन, हम उठाएं। अब ये इतना टेक्नोलॉजी का दौर है, टीवी चलता रहता है, मोबाइल हर किसी के हाथ में है, लेकिन किसी को कोई इंटरेस्ट खास नहीं इन चीज़ों में। ना टीवी में इंटरेस्ट रहा, ना एक दूसरे में। मोहल्ले में इतनी प्यार मोहब्बत हर किसी का होता था, और कोई एक दूसरे से मोहल्ले से छत से भी बातें करता था। सारी बाजियाँ मोहल्ले की छत से बातें करती थी, हर कोई ईद भी मिलता था। हर किसी के घर हम बचपन में ईद मिलने जाते थे। हर किसी के यहाँ हमें सेवैयाँ मिलती थी, मीठी चीज़ें खाने को मिलती थी और खर्ची मिलती थी। ये टेप रिकॉर्डर किसी को याद है, इस पे हम कैसेटें चलाते थे जब अमिताभ बच्चन के गाने चलते थे। वो यादें, वो बातें पता नहीं कहाँ चली गई, कहाँ खो गई। जब ईद इतनी खूबसूरत होती थी, इतनी हमें बाकायदा इंतज़ार होता था ईद का, इतना त्यौहार की तरह हम उसे मनाते थे। लेकिन अब कोई खुशी नहीं होती इतनी ईद की, बस बच्चे खुश होते हैं। ये कुल्फ़ी किसको याद है, ये बहुत शौक़ से हम बचपन में खाते थे। पोलका वाला आता था, पोलका लेते थे हम, उससे आइसक्रीम लेते थे। वो बचपन की लापरवाही, बचपन के दिन, बचपन की खूबसूरतियाँ और बचपन की वो यादें, वो बहुत अब जिम्मेदारियाँ पड़ गई हैं और कुछ भी अच्छा नहीं लगता। क्या टीवी में ड्रामा आता था रात को 9 बजे, अनकही या तनाया ड्रामा बहुत शौक़ से हम देखते थे स्कूल के दौर में। तो तनाया ड्रामे के लिए थोड़ा सा टीवी ख़राब होता था, सब भागते थे एंटीना की तरफ कि एंटीना को सही करो, ड्रामा सही नहीं आ रहा, एंटीना को सही करो। तब ना लाइट का चक्कर था ना क्या, बस सब खुश होते थे। कैसेटों में ये गाने सुनते थे हम। ये एडवर्टाइज़ आती थी डेंटोनिक की, और इतनी मज़ेदार एडवर्टाइज़ होती थी, बहुत हंसते थे हम सब भाई बहन। साग बनते थे, मक्खन होता था, और रोटियां जवार की रोटी होती थी, बाजरे की रोटी होती थी। ये इस तरह के घड़े होते थे पानी के। हम खेल कूद के घर, जिस घर में भी जाते पड़ोस में, पहले इन घड़ों से जाके पानी पीते थे। गर्मी में ऐसे टूटते थे इन घड़ों पे हम जाके, प्यास से मज़ा आ जाता था पानी पी के। और ये होती थी घोड़े गाड़ी जिसमें लोग घूमते थे। रिक्शा विक्शाएँ तब इतना नहीं थी गांव में, तो पीसी होते थे, उससे फ़ोन पे कभी कभार हैदराबाद के लोगों से, कराची के रिश्तेदारों से बात हो जाती, नानी के घर कॉल करते, एग्ज़ाम हो जाते। ये झूला हमारे घर में होता था, ये झूला हर किसी के घर में होता था। अब तो ये नज़र नहीं आते, गांव में ही होंगे कहीं, लेकिन बहुत खूबसूरत झूले होते थे। रात को सब मिलके ड्रामा देखते थे टीवी पे। ऐसा वो ड्रामा नहीं होता था, बल्कि बहुत इंजॉय करते थे हम सब मिलके उस ड्रामे को। अब तो टीवी चलता रहता है, कोई ध्यान नहीं देता। उस दौर में बहुत इंजॉय किया हमने ईदों को और खुशियों को। गम में भी सब लोग साथ होते थे, लेकिन अब कुछ भी नहीं रहा। हर किसी को
اپنی جان سے ہر کوئی بیزار ہے۔ گاؤں کی کھلی فضا، خوبصورت وہ ہوا ہوتی تھی، مٹی کی سوندھی خوشبو، اور یہ ڈاکے کا جو انتظار ہوتا تھا، کبھی نانی کے گھر سے خط آئے، کبھی ماموں کے گھر سے خط آئے۔ عید پہ امی خوش ہو جاتی تھی، اور یہ جو خوراکیں بنتی تھی عید کے دن، صبح کے ٹائم میں شربت بنتے تھے، سب لوگ ایک گھر میں جاتے تھے، سارے مرد سب کو پرچیاں دیتے تھے، امی والوں کے بھائی، ان کے کزنس، ہمارے دادا، ان کے بھائی، سب لوگ آتے تھے عید پہ، اور ڈرامے کتنے اچھے ہوتے تھے اس دور میں۔ عید کی تیاری ایک دن میں تیاری نہیں ہوتی تھی، بہت دنوں سے تیاری چلتی تھی۔ مہندی بھگا کے رکھتے تھے، وہ ہم ہاتھ سے تنکوں سے بھی مہندی لگاتے تھے، کون پھر بعد میں آئے کون لگاتے تھے پھر کون سے مہندی، اور یہ پنکھے ہوتے تھے چھوٹے چھوٹے، یہ گرمی میں ہم پنکھے لگاتے تھے، اور یہ جو ملتا تھا چینی سے یہ پشم بناتے تھے، یہ ہم لوگ باہر لیتے تھے۔ یہ خبر اتنا بازاروں میں رش ہوتا تھا، شور ہوتا تھا، گہما گہمی ہوتی تھی عید پہ۔ درزی کا آخری ٹائم میں کپڑے نہیں دیتا تھا، لگتا تھا یہ نہیں دے گا کپڑے، اور ابو والوں کو آخری ٹائم میں کپڑے ملتے تھے، رات کو دیر سے وہ کپڑے لے کے آتے تھے، پھر ہم پریس کرتے تھے وہ کپڑے، اور یہ بہت مزیدار ٹائم تھا۔ ڈرامے بھی بہت اچھے چلتے۔ آج کے بچوں کو اتنی عیدی ملتی ہے پھر بھی وہ خوش نہیں ہوتے۔ ہمیں 10 روپے عیدی ملتی تھی تو بھی ہم اتنے خوش ہوتے تھے جیسے ہمیں خزانہ مل گیا کوئی، اور 5-10 روپے میں اتنی چیزیں مل جاتی تھی، ہر چیز مل جاتی تھی، اتنے خوش ہوتے تھے، اور بھی عیدی بچتی تھی وہ جیب میں رکھ کے ہم اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتے تھے، اتنے خوش ہوتے۔ وہ وقت جس نے دیکھا ہوگا 90s کا 80s کا، ان کو ہی معلوم ہوگا کہ وہ خوشی کیا تھی۔ تب محبت بہت تھی، اپنائیت لوگوں میں بہت تھی، اصل خلوص تھا۔ ٹی وی پہ رات کو ڈرامے کا انتظار ہوتا تھا، عید پہ خاص ڈرامے چلتے تھے، وہ خوشی سے ہم دیکھتے تھے۔ ایک ہی چینل ہوتا تھا پی ٹی وی کا جس پہ ہم ڈرامے دیکھتے تھے رات کے ٹائم میں، اور چھٹیاں ہوتی تھی اسکول کی، وہ یادیں اب بس اتنی خوبصورت رہ گئی ہیں۔ سب مل کے چاند دیکھتے تھے، سب چھت پہ مل کے چاند دیکھتے تھے، سب لوگ چھتوں پہ ہوتے تھے، چاند نظر آ گیا، اتنی خوشی۔ بازاروں میں وہ چہل پہل ہوتی تھی، درزی کو منتیں کہ بھائی جلدی کپڑے دے دو، بازاروں میں اتنی گہما گہمی، آخری راتوں میں اتنی خوشی سب لوگوں کو، سب لڑکیاں رات کو مہندی لگاتی تھی ہاتھوں پہ، وہ وقت ہی الگ تھا، خوشیوں کا دور تھا۔ پھر دوسرے دن سب ایک دوسرے کے کپڑے دیکھتے تھے، خوش ہوتے تھے، جیب میں نئے نئے نوٹ ہوتے تھے، عید کے دن دیکھ دیکھ کے ہم خوش ہوتے تھے، ہر گلی میں خوشی ہوتی تھی، سب مرد عید مبارک کر کے ایک دوسرے سے گلے ملتے تھے، دادا دادی چاچا ماموں سب عیدی دیتے تھے، اور بہت خوشی ہوتی تھی۔ اور پھر وہ گولے گنڈے لیتے تھے ہم، وہ کولڈ ڈرنکس لیتے تھے، اور چیزوں والے بھی اتنے آتے تھے، پھر باہر سارا دن ہمارا خوشی میں جاتا تھا، گلیوں میں گھومتے تھے، رشتہ داروں کے گھر گھومتے تھے۔ عید کارڈ کا تو دور بہت، وہ سوئیوں میں اور دوپہر کے گوشت جو امی بناتی تھی، وہ خوشبو، وہ مزہ کھانوں کا ہوتا تھا، وہ لطف آج کے ہوٹلوں کے کھانوں میں بھی نہیں۔ اب سوشل میڈیا کا دور ہے، بس واٹس ایپ پر کوئی ایک دوسرے کو کر دیتا ہے عید کا، لیکن وہ دور بہت خوبصورت تھا۔ عید کارڈ ہوتے تھے، عید کارڈ خوشی خوشی سے ہم سب کو دیتے تھے، ہمیں بھی ملتے تھے، پھر وہ ہم سنبھال کے رکھتے تھے، پھر ان کو دیکھ دیکھ کے خوش ہوتے تھے، پورا سال کے عید کارڈ یہ ہمیں ملا تھا۔ بہت سنہرا اور خوبصورت دور تھا، ڈاکے کا انتظار رہتا تھا، یہ ہمارا عید کارڈ آیا ہوگا، ہماری نانی کے گھر سے، ہمارے ماموں کے گھر سے عید کارڈ آیا ہوگا، اور اتنی خوشی ہوتی تھی، بہت خوشیاں تھیں اس دور میں جو ہم ابھی یاد کر کے اور اتنے خوش ہو جاتے ہیں۔ کس کس نے یہ عید دیکھی ہے؟ ہمیں سب بچے عید کے دن بھی سارا دن لٹو سے کھیلتے، پٹو پٹو کھیلتے، پھر عید کے ڈرامے ہم دیکھتے تھے، خاص ڈرامے، مزاحیہ شوز آتے تھے، کامیڈی شوز، دوسرے ڈرامے آتے تھے، پھر سب گھر والے ساتھ مل کے وہ ڈرامے دیکھتے تھے ہم، اور کتنا خوبصورت دور تھا جو ہمیں بھولے نہیں بھولتا اب۔ گرمیوں میں ہر کوئی چھتوں پہ بیٹھتا، رات کو چھتوں پہ سوتا، اور بہت وہ آرام دہ ہوا چلتی تھی، اتنا خوبصورت دور تھا۔ کس کس کو یہ دور یاد ہے اپنا؟ اب تو واٹس ایپ پہ ہر کوئی عید مبارک کے دیتا ہے، پہلے تو گھروں میں ہر کوئی جاتا تھا عید مبارک کہنے، وہ اپنائیت، وہ محبت، وہ خلوص اب نہیں رہا، وہ پتہ نہیں لوگ کہاں گئے، وہ پتہ نہیں وہ خلوص کہاں گیا، سب کچھ کھو گیا، سوشل میڈیا نے سب کچھ چھین لیا ہم سے۔ کاش ہم وہ ساری خوشیاں واپس لا سکے، وہ بچپن ہمارا واپس آ جائے، وہ خوشیاں، پرخلوص لوگ
وہ محبتیں، وہ سب کچھ واپس مل جائے ہمیں۔ وہ عید کے کپڑے دیکھ دیکھ کے ہم سارا دن خوش ہوتے تھے۔ کتنا عرصہ لگتا تھا عید کے کپڑے بنانے میں، کوئی کڑھائی کرتا تھا، کوئی کیا، ڈرامے اتنے اچھے چلتے تھے اس دور میں، وہ سب وقت یاد آتا ہے۔ سب مل بیٹھ کے ڈرامے دیکھتے تھے، کامیڈی ڈرامے بھی ہوتے تھے، خاص کر تنہایا ڈرامہ بہت خوبصورت تھا۔ عید تو اپنوں کے ساتھ جینے کا نام ہے، جو اب نہیں رہا کچھ بھی۔ اب عید گزارا کرتے ہیں، منایا نہیں کرتے۔ آپ سب لوگوں نے کس کس نے یہ عید 90s 80s میں منائی ہے بتائیں پلیز۔